چهرہ رسول Thank you.
شیر دیکھیں گے قربان رہ گئی ہے شیر پہ بھائی جان شیر دیکھیں گے بھائی جان سبھی لوگ موجود شیر پیدائش مکے میں ہوتی ہے تو حضرت علی آپ چار دن تک آنکھیں نہیں کھولتے ہیں بولیں سبحان اللہ زور سے بولیں کیونکہ حضور کی تعریف ہو رہی ہے سبحان اللہ بولنے میں کنجوسی نہ کریں بولیں سبحان اللہ تو حضرت علی آپ چار دن تک آنکھیں نہیں کھولتے ہیں کیوں نہیں کھولتے ہیں ملاحظہ فرمائیں گے کھولتے کیوں نہیں اس بات پہ کعبے کو دیکھنا بھی گوارا نہیں کیا کیوں جب تک علی نے دیکھا نا جب تک علی نے دیکھا نا چہرہ رسول نعت رسول کا شعر تو سب ایک سے ایک بڑھ کر ہوتا ہے لیکن یہ شعر بہت پسند ہے انشاءاللہ تعالیٰ آپ سبھی تمامی آڈینس کو پسند آئے گا دیکھیں گے سچ دے میں دانا جانے تھے حضور سچ دے میں نانا جانے تھے اور پشت پر حسین والا ہوتا ہے سجدے کیوں سجدے میں نانا جانے تھے اور پشت پر حسین مولا پر حسین کیوں سجدوں کا بادشاہ ہے سجدہ رسول نے زمین پر
Thank you.
چہرہ رسول